أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. لاکھوں کروڑوں درود السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر. تو آج کی نئی خبر جی, حکومت نے قومی بچت اسکیموں کی شرح منافع میں اضافہ کر دیا ہے. تو مختلف اسکیموں پر اضافے کا اطلاق آج سے ہوگا. تو تفصیلات کے مطابق ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ پر شرح منافع 8.49% سے بڑھا کر 9.42% کر دیا گیا ہے. اس طرح ریگولر انکم سرٹیفکیٹ پر 8.04% سے بڑھا کر 9%, اسپیشل سیونگ سرٹیفکیٹ پر 7.77% سے بڑھا کر 7.97%, اور بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پر 10.32 سے بڑھا کر 11.28% کر دیا گیا ہے. وزارت خزانہ کی طرف سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق پینشنز بینیفٹ اکاؤنٹس پر بھی شرح منافع 10.32% سے بڑھا کر 11.28%, اور شہدا فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ پر 10.32 سے بڑھا کر 11.28% کر دیا گیا ہے. اس طرح شارٹ ٹرم سرٹیفکیٹ سیونگ سرٹیفکیٹس پر شرح منافع بھی بڑھا دی گئی ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق 3 ماہ کی مدت کے لیے شرح منافع 6.76%, 6 ماہ کے لیے 6.82% مقرر کی گئی ہے. اسی طرح 12 منتھ کا شرح منافع 6.80 سے بڑھا کر 6.92% کر دیا گیا ہے, جبکہ سیونگ اکاؤنٹ پر شرح منافع 5.5% برقرار رہے گی. تو جی, اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا, پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ. تو جزاک اللہ خیر.